अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं तौसीफ मुगल। आप देख रहे हैं सहर डिजिटल। नाजरीन, आज हमारे साथ एक बहुत अहम शख्सियत जो कि सियासी और समाजी रहनुमा भी हैं और इनका वकालत के शोबे से भी इनका बहुत गहरा ताल्लुक है। अगर इनके ताल्लुक की बात करें तो चौधरी मोहम्मद मौसम इश्तियाक गुज्जर एडवोकेट साहब हैं। आज हम इनसे बहुत सारी बातें करेंगे। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक। आप बताएं, आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र सर। अच्छा, माशाल्लाह आपको देखा जाता है सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारे लोग जो है ना वो वीडियोस भी लगाते हैं आपकी, जी आप कभी क्या खिदमत लोगों की कर रही हैं। तो ये शौक आपको कैसे पड़ा और ये किस तरह से आप जो है सोशल मीडिया के ऊपर इतने इन आजकल आ रहे हैं, उसकी क्या वजह है? यार पहली बात तो ये सोशल मीडिया हम संभालते नहीं हैं, ठीक है। सोशल मीडिया के जो बंदे हैं, जो लोगों का प्यार मोहब्बत है, लोग वीडियोस एडिट करके लगाते हैं, हम नहीं बोलते हैं, हमारे काम बोलते हैं। जो कि आपके पास मुंह बोलता सबूत भी मौजूद होंगे, जो कि मैंने आपको शो से पहले जो डॉक्यूमेंटेशन दिखाई, जो नोटिफिकेशन दिखाए, जो रिसेंटली मंजूर हुए, ग्रांट्स मंजूर हुई, जो कि बेसिकली जो ताल्लुक है ना वो पीछे पसमानदा इलाकों से है। तो वहाँ पे जब आप लोगों के काम करते हैं, लोगों के काम आते हैं, ये नहीं सड़कें बनाने से, पानी के पाइप लगाने से। जब आप लोगों के पर्सनली काम करते हैं तो लोग आपसे मोहब्बत करके आपकी वीडियोस लगाते हैं, आपके साथ तस्वीर लेना पसंद करते हैं। तो इन्हीं वजह से, उन्हीं लोगों में प्यार और मोहब्बत की वजह से अल्लाह पाक ने इज़्ज़त नवाजी हुई है। तो उन्हीं वजह से हम अल्हम्दुलिल्लाह सोशल मीडिया पे आपको एक्टिव नज़र आते हैं, और हर 2-3 मिनट बाद आपको हमारी वीडियो नज़र आ जाती है। अच्छा मौज़म भाई, जो है ना हमारे नाज़रीन को ये भी बताएं कि आप जो है माशाल्लाह एक वकालत के शोबे से भी आपका गहरा ताल्लुक है। तो ये किस तरह से आप ये वकालत को भी डील करते हैं, इसको भी मैनेज करते हैं, और जो आपके सियासी जो काम है आप उसको भी किस तरह से मैनेज करते हैं अपनी लाइफ में? ये सियासी जो काम है, सबसे पहले तो सियासत का आपको जवाब दे देता हूँ। सियासी जो काम है, क्योंकि मैनेज तो नहीं करने होते, इनका ये होता है 24 घंटे 24/7 ड्यूटी है ये। क्योंकि लोगों के अपने काम करने होते हैं, हर वक्त काम करने होते हैं। क्योंकि आप जब खिदमत के लिए निकल रहे हो ना, आपका कोई टाइम मुकर्रर नहीं होता, कोई टाइम आप मैनेज नहीं करते, ठीक है। खिदमत के लिए जब आप निकलते हो, 24 घंटे आपने खिदमत करनी होती है। और जो आपने वकालत की बात की, वकालत का ये शोबा है, वकालत से गहरा ताल्लुक ये है कि बचपन से मुझे शौक भी था, वालिद साहब की भी कुछ ख्वाहिशात थी कि बेटा वकालत वाले शोबे में आए। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जब मैं डिग्री करके पाकिस्तान आया, ठीक है, वकालत के शोबे को ज्वाइन किया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह इसमें पजीराई भी मिली। और जो कि मेरे माशाल्लाह से जो मेरे मेंटोर हैं, एक तो चौधरी अतीक साहब, और दूसरे अल्लाह पाक उनको जन्नत में जगह अता करे, सुप्रीम कोर्ट के वकील थे चौधरी मुश्ताक अहमद साहब। जब इनके पास प्रैक्टिस की, इनके अंडर प्रैक्टिस की और इनकी चीज़ें जब पढ़ी, यानी कि इन्होंने हमें सिखाई, जब इनके पास इन्होंने हमें चीज़ें बताई, तो उससे गहरा तल उससे शौक भी बढ़ता गया, और वकालत के साथ ताल्लुक इतना गहरा हो गया, इतना गहरा हो गया कि यार जब लोग आते हैं हमारे पास कि हमारा ये काम है, अवाम पुलिस पुलिस के पीछे हुए, कभी किसी चीज़ के पीछे हुए, तो उनका हम मदद करते हुए भी यार ये चीज़ होती है कि अल्लाह पाक ने हमें किसी खास मकसद के लिए चुना है। जी मौज़म भाई, अच्छा ये बताइएगा कि जिस तरह से आपकी इस छोटी उम्र में आपने जो है ना सियासत में कदम रख लिया, तो आपको किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है ये सियासी जो अब आप माहौल में आए हैं? सियासी माहौल में मुश्किलात ही मुश्किलात होती हैं। ये ना पूछें कि कौन सी मुश्किलात होती हैं। मुश्किलात ये है कि जब आप इस तरफ आते हैं, आपके मुखालफिन जो होती हैं, वो आपकी किरदार कशी करते हैं, आपकी इनडायरेक्ट पंजाबी में कहा जाता है लत्ता खींच रहे हैं, ठीक है। जब हम इस सियासत में आए आज से बहुत देर पहले, तो जब काम करना स्टार्ट किए तो लोगों ने बातें भी की, कुछ भी नहीं, अपनी सियासत को जारी रखा। अल्लाह के फजल करम जो लोगों को प्यार मोहब्बत ने ये साबित भी किया कि अल्हम्दुलिल्लाह काम बोलता है, नाम नहीं बोलता। अच्छा मौज़म भाई, ये भी बताइएगा हमारे नाज़रीन को कि जो आप सियासत में जब आप आए हैं, तो ये आपको घर वालों ने सपोर्ट किया कि आपका खुद का शौक था, या कोई आपके जो बड़े हैं वो भी सियासत में थे, या उस वजह से आप सियासत में आए, ये कि पर्सनली आपका शौक था? ये भी बताइए। पहली बात तो ये है, सियासत में अब के नहीं, कोई 70 साल पुराना हमारा तजुर्बा है सियासत से, और एक सियासी पार्टी से वाबस्तगी भी है, बहुत अच्छी वाबस्तगी है। 70 साल पहले ये काम स्टार्ट किया मेरे नाना जान ने, उसके बाद दादा जान ने, फिर वालिद साहब ने, और मैं खुद, और उसके बाद चाचू जान, और मैं खुद। ये कह सकते हैं अब मैं चौथी पाँचवीं नस्ल हूँ कि सियासत के काम, ठीक है, सियासत के ताल्लुक से वाबस्ता है। इसमें ये है कि सियासत उस टाइम भी हम ये सोच के चले थे कि यार अवाम के लिए सर्व करना है, अवाम को सर्व करना है, और आज भी अल्हम्दुलिल्लाह यही है हमारा, अवाम को सर्व करना है। अपनी ना देखते हैं दिन ना रात है, अवाम को सर्व करते चले जाते हैं, और अल्लाह पाक का शुक्र है कि अल्लाह पाक ने इज्जत से नवाजा हुआ है। अच्छा मौज़म भाई, आपकी उम्र कितनी है अभी? ये भी ज़रा नाज़रीन को बताइएगा, वो भी बड़े जो है ना ये इस ये चीज़ एक को। बड़ा इंटरेस्टिंग सा फैक्ट है कि लोग कहते हैं मुझे अक्सर कि इतनी सी उम्र में आपने इतना कुछ अचीव कर लिया। मेरी एज होगी राउंड अबाउट कोई 22-23 साल एज होगी। अच्छा मौज़म भाई, ये बताइएगा कि सियासत में आने के बाद आपका मंशूर क्या होगा? जैसा कि मैंने आपको बताया, अपने खिदमात के बारे में सुना, हमारी सारी 17 साल पुरानी तारीख के बारे में भी सुना,
تو ایک ہی منشور ہوگا جو اس ٹائم لے کے چلے تھے الحمدللہ میرے دادا جان نے جو نعرہ لگایا تھا خدمت عوام کی دلیز پر، اور آج 70 سال ہونے کو ہیں اس منشور کو لے کے، اور الحمدللہ آج بھی ہمارا منشور یہی ہے خدمت عوام کی دلیز پر، یعنی کہ عوام کو خود چل کے آنا نہ پڑے، ہم نمائندے عوام کے منتخب کیے ہوئے نمائندے ہیں، ٹھیک ہے، ایم این ایز، ایم پی ایز، جنرل کونسلر، چیئرمین جو بھی ہیں، جنرل سیکرٹری، یوتھ کی پاور ہے، ہم عوام کے نمائندے ہیں، ہم نے عوام کے کام کرنے ہیں، ہم نے یہ نہیں دیکھنا کہ کوئی ہمارے پاس چل کے آئے، ہماری شہرت بڑھے، ہمارا رتبہ اونچا ہو، ہم ان کے پاس چل کے جائیں گے، ہمارا ان کے ساتھ کمبینیشن اچھا ہوگا تو تب عوام ہمیں پسند کرے گی، تب عوام ہمیں ووٹ دے گی، تب ہم اوپر جائیں گے۔ اس لیے یہ منشور اس چیز کو بھی شو کرتا ہے، عوام اور ایک سیاستدان کے درمیان جو کولیبریشن ہوتی ہے اس چیز کو یہ شو کرتا ہے کہ خدمت عوام کی دہلیز پر۔ جی معظم بھائی ٹھیک ہو گیا۔ اچھا یہ موجودہ جو سیاسی نظام ہے اس سے آپ کتنا متفق ہیں؟ جو موجودہ سیاسی نظام ٹھیک ہے، چل رہا ہے، پاکستان جمہوری نظام ہے، ٹھیک ہے، ایم این ایز، ایم پی ایز مانتے ہیں کرپشن ہر چیز اپنی اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ہوگی، ایچ اینڈ ایوری تھنگ ہوگی، لیکن کہا جاتا ہے کہ پانچوں انگلیاں ایک برابر نہیں ہوتی۔ اب آپ ایک بندے کو کہتے ہو چور ہے، ایک بندے کو کہتے ہو وہ ڈاکو ہے، وہ چور ڈاکو تو نہیں ہے یار، اس کی پارٹی میں باقی بندے بھی ہیں، ٹھیک ہے، ان سب کو چور ڈاکو نہیں کہا جاتا۔ جس طرح پچھلے دنوں پاکستان میں پورے 3.5 سالہ ہسٹری میں ایک بدتمیزی کا کلچر لایا گیا سیاست میں، یہ گالیاں دی گئی، مختلف قسم کی گئی، لیکن اس چیز کو چھوڑ کے عام بندے کو، عام بندے کی سیاست، عام بندے کی ایک چیئرمین کونسلر کی سیاست کیا ہے کہ یار آپ کا عوام سے نمائندہ ہو، عوام آپ کے پاس آئے، آپ کو اپنے کام بتائے، یہ تو نہیں نا آپ عوام کے پاس جاؤ، مخالف پارٹی کے ہو، آپ عوام کے پاس جاؤ مخالف پارٹی کو، آپ کو کوئی دوسرا بندہ اٹھ کے دوسری پارٹی کا اٹھ کے گالی دے دے، یہ کوئی سیاست نہیں ہے۔ میں اس کو یہ کہتا ہوں کہ یہ بدتمیزی کی سیاست ہے، اور ایسے لوگوں کا سیاست سے کوئی واسطہ نہیں ہوتا، یہ بدماش ٹائپ لوگ ہیں، ان کو سیاست سے قطع تعلق کر دینا چاہیے، میری نظر میں تو یہ ہے۔ اچھا معظم بھائی جس طرح لوگ آپ سے پیار کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، تو اگر آپ الیکشن میں جیت جاتے ہیں تو کیا ایسی خدمات کریں گے آپ جو ہے لوگوں کے لیے؟ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے ہمارا این 181 پی پی 280 281 281 لیا 1 لیا 2 3 4 یہ سارے انڈر آتے ہیں، مختلف ایم این ایز، ایم پی ایز ہیں، لیکن ہم نے اپنے حلقے کو دیکھتے ہوئے، حلقے کے پسماندہ حالات کو دیکھتے ہوئے جو ان کی چیزیں ہیں، جیسے کہ ادھر کی بنیادی ضروریات صحت ہے، کیونکہ جنوبی پنجاب میں صحت کا تو اتنا فقدان ہے نا، آپ سوچ بھی نہیں سکتے، صحت ہو گیا، صاف پانی ہو گیا، اسکول ہو گئے، ایجوکیشنس کے لحاظ سے، کہ یعنی کہ لوگوں کی یہ مینٹیلٹی بنا دی گئی ہے کہ بچہ آپ نے کمانا ہے، آپ کا بچہ ہے، آپ بڑے ہیں، چاہے گھر کی بڑی عورت ہے، جوان عورت ہے، آپ نے پیسہ، عوام کو پیسے کے پیچھے لگا دی گئے، اس چیز سے نکل گیا، عوام کو اس چیز کی طرف لانا ہے کہ یار آپ اسٹڈی کی طرف آؤ، آپ اپنا فیوچر برائٹ بناؤ۔ سب سے پہلے تو ہمارا یہ منشور ہے عوام کی تعلیم کو درست کرنا، تعلیمی نظام کو درست کرنا، اس کے بعد صحت کے حالات ہیں، آج کل ہاسپٹلس میں دیکھ سکتے ہیں، انشاءاللہ اگر اللہ تعالیٰ نے عزت سے نوازا اور میرے رب نے چاہا اور لوگوں نے ہم پر بھرپور اعتماد کیا تو انشاءاللہ تعالیٰ جو پاکستان کے، جو ہمارے حلقے کے، میں بڑی بات نہیں کہتا باہر کے، اللہ تعالیٰ عزت دینے والا، جو ہمارے حلقے کے ہاسپٹل ہیں ان کو ہم ضرور برٹش نیشنل لیول کے بنائیں گے، اور اس کے بعد صاف پانی کے فلٹر ہر گلی ہر محلے میں، تاکہ لوگوں کو جو بیماریاں ہیں پانی سے لگتی ہیں ان سے محفوظ بنایا جا سکے اور بچوں کو تعلیم کی طرف راغب کیا جا سکے۔ ماشاءاللہ بہت اچھی بات کی آپ نے۔ اچھا معظم بھائی یہ بھی ہمارے ناظرین کو بتائیے گا کہ آپ نے ساری چیزیں تو ہمیں بتا دی ہیں، تو ہمارے ناظرین کو یہ بھی بتائیں کہ آپ کا کس جماعت سے تعلق ہے، آپ کس جماعت سے ہیں، ان کو یہ بھی تو پتہ چلے کہ آپ کس جماعت سے تعلق رکھتے ہیں۔ ہمارا الحمدللہ یہ بات کہتے ہوئے فخر محسوس ہو رہا ہے مجھے کہ ہمارا تعلق 70 سال سے ایک ہی پارٹی سے ہے، ایک ہی پارٹی سے، نہ ہم نے سیپریٹیشن کی ہے، نہ کسی پارٹی میں گئے، نہ اوور ٹیک جس کو آج کل لوٹا کلچر چلا ہوا ہے، وہ کلچر نہیں ہے۔ الحمدللہ فخر ہو رہی ہے اس بات پہ کرتے ہوئے، میرا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے۔ ماشاءاللہ جی، اسی لیے جو ہے آپ جو ہے نا سوشل میڈیا کے اوپر کافی لوگوں کی جو ہے نظروں میں آ گئے ہیں۔ تو یہ جو اپنا اس وقت جو موجودہ دور ہے، جو حکومت میں جو یہ جو نئے قانون لاگو ہو گئے ہیں، تو آپ کا وکالت سے بھی تعلق ہے، تو اس حوالے سے جو اپنا آپ بتائیے گا کہ جس طرح مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ ہماری اس وقت پنجاب کی ہیں، تو اس پہ جو انہوں نے نئے قانون جو لاگو کیے ہیں، جس طرح انہوں نے CCD کا ایک ادارہ جو ہے لانچ کر دیا ہے، تو اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے، آپ کیا اپنی رائے دیں گے عوام کو؟ سب سے پہلے تو CCD کی بات کر لیتے ہیں۔ CCD ایک اچھا ادارہ ہے، ٹھیک ہے، CCD ایک اچھا ادارہ ہے جو کہ آپ دیکھ لیں، جو بدماش تھا، جو گنڈا تھا، جو موالی تھا، جو کوئی بھی تبت تھا اور قبضہ مافیا، سب سے پہلے تو آپ دیکھ لیں وہ جا کے معافیا مانگ رہے ہیں،
کہ ہم یہ نہیں کرتے. منشیات کو جو کہ اسکول کالجز میں ایون کہ کوئی 9 10 8 کلاس کا بچہ کیا ایج ہوتی ہے اس کی, کچھ بھی نہیں ہوتی, 15 16 سال یہ ایج ہوتی ہے, اس کو نشے پہ لگا دیا جاتا تھا. ٹھیک ہے, اس کے دوست کے تھرو اگر کوئی کرتا تھا اس کو نشے پہ لگا دیا جاتا تھا, اس کی مینٹل ایسی ہیلتھ بنا دی جاتی تھی کہ وہ نشے کی طرف راغب ہو جاتا تھا منشیات کھوڑوں کی طرف سے. لیکن یہ سی سی ڈی نے آ کے بہت کام کیا اور ان کا مکمل صفایا ہو چکا ہے. اور یہی بات موجودہ جو آپ قانون کی بات کر رہے ہیں کہ آپ کیا کہنا چاہیں گے اس کو, یہی کہنا چاہوں گا کہ ماشاءاللہ مریم نواز صاحبہ بہت ہی اچھا کام کر رہی ہے. ٹھیک ہے, اب جو بندہ کام کر رہا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں, جو بندہ کام کر رہا ہے اس کے مخالفین بولتے ہیں, یہ نہیں کہ وہ نہیں بولتے. اب وہ کام کر رہے ہیں, مخالفین کچھ کہتے ہیں کچھ کہہ رہے ہیں, ان کا کام واضح نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے, اس لیے ہمیں کسی سیاسی پارٹی کو ٹارگیٹ نہیں کرنا چاہیے کہ یار نون لیگ ایسی, پی ٹی آئی ایسی, نون لیگ ایسی, پی ٹی آئی ایسی. تو آپ اپنا جو ہے نا, اپنا جو دھیان ہے وہ آپ یہ دیکھیں کہ کام کون کر رہا ہے. ٹھیک ہے, اس پارٹی کو سپورٹ کریں. میرا اپنی نوجوان نسل کو بھی, ینگ کو بھی, بڑے بوڑھے سب کو یہی مشورہ ہے, آپ یہ نہ دیکھیں نون لیگ ہے, پی ٹی آئی ہے, پیپل پارٹی ہے. آپ یہ دیکھیں آپ کے مفاد میں کون بہتر ہے, اور آپ کے مفاد میں کون بہتر ہے, اور آپ کے بچوں کے لیے اور آپ کے مستقبل کے لیے کون بہتر ہے. جی بہت شکریہ. آج ہمارے ساتھ ایڈوکیٹ چودھری معظم اشتیاق گجر صاحب موجود تھے, اور آج ہم ان سے بہت ساری باتیں بھی کی ہیں, اور انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں ملتے ہیں نئے گیسٹ کے ساتھ. اللہ حافظ.